أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أفلح إن صدق دخل الجنة. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حضرات گرامی قدر، دینی و ملی بھائیوں اور عزیز ساتھیوں، اور مرکزی مسجد میں تشریف لانے والی تمام اسلامی مائیں اور بہنیں، آج کے اس اجلاس کا جو مرکزی عنوان ہے، آؤ کامیابی کی طرف. ابھی سب سے پہلے میرا ہی نمبر ہے، آؤ کامیابی کی طرف کے مرکزی عنوان پر بولنے کے لیے مجھے حکم ملا ہے، اور 30 منٹ کا وقت دیا گیا ہے. انشاءاللہ ضروری باتیں کتاب و سنت کی روشنی میں آپ حضرات کے سامنے رکھنے کی کوشش کروں گا. سب سے پہلے آئیے موجودہ حالات پر نظر ڈالیں، اور اس بات پر غور و خوض کریں کہ اصلی کامیابی کا معیار کیا ہے. کامیابی کسے کہتے ہیں اور اصلی کامیابی کا معیار کیا ہے؟ دیکھیں، جب ہم لوگوں کی زبانی یہ سنتے ہیں اور آئے دن اس بات کا مشاہدہ کرتے ہیں، تو لوگ یہ کہتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، بچہ اچھا پڑھ رہا ہے، اس کو نوکری مل گئی، فلاں کا بیٹا ڈاکٹر ہو گیا، فلاں کی بیٹی انجینئر بن گئی، وہ آئی اے ایس ایگزام اس کے کمپٹیشن کو بیٹ کر کے کامیاب ہو گیا، کمشنر بن گیا، ڈی ایم بن گیا، ایس ڈی ایم بن گیا، تحصیلدار بن گیا، اور کاروبار میں اس نے بڑی دولت اور جمع کر لی. دنیا کے حساب سے جب ہم سوچتے ہیں تو ہم کو ایسے ہی نظر آتا ہے کہ یہی لوگ اصل میں کامیاب ہیں، لیکن قرآن کریم جس کامیابی کی طرف بلا رہا ہے وہ کامیابی کچھ اور ہے، وہ فوز و فلاح کچھ اور ہے، کامیابی کا معیار کچھ اور ہے. ہماری سوچ دنیا کے حوالے سے ہوتی ہے، لیکن قرآن کریم ہمیں آخرت کے حوالے سے دعوت فکر دے رہا ہے اور بلا رہا ہے. سورہ آل عمران کے اندر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ارشاد فرمایا: فَمَن زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ. اور اگر اس آیت کریمہ کے شروع کے حصے کو لے لیا جائے تو بات پوری طرح سے نکھر کر کے سامنے آئے گی. کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے. وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور تمہیں تمہارے اعمال کا پورا پورا بدلہ دیا جائے گا. فَمَن زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةَ فَقَدْ فَازَ، جس شخص کو جہنم سے ہٹا دیا گیا، دور کر دیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا، یقیناً وہ کامیاب ہو گیا. وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، اور دنیا کی زندگی تو دھوکے کا سودا ہے، دھوکے کا سامان ہے. مفسرین لکھتے ہیں کہ آیت کریمہ کے شروع کے ٹکڑے میں تحدید اور تسکین دونوں ہے، دھمکی بھی دی جا رہی ہے کہ ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے. یہ اہل کفر کے لیے اور شرک والوں کے لیے اس کے اندر دھمکی ہے، اور مومنین کے لیے سکون کا ایک ذریعہ ہے. وَإِنَّمَا تُوَفَّوْنَ أُجُورَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، تمہارے کرتوت کا بدلہ اور صلہ تمہیں ضرور مل کر کے رہے گا. اور اصل کامیابی جس کی طرف قرآن کریم ہمیں بلا رہا ہے
اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے، وہ اصل کامیابی یہ ہے کہ جس شخص کو جہنم سے ہٹا دیا گیا، دور کر دیا گیا، یقینی طور پر وہ آدمی کامیاب ہو گیا، جنت میں داخل ہونا اور جہنم سے بچ جانا یہی اصل میں کامیابی ہے۔ اس کامیابی کی طرف ہمارا ذہن جلدی آسانی کے ساتھ میں نہیں جاتا ہے، ہماری سوچ، ہماری فکر، ہمارا خیال دنیا کے حوالے سے رہتا ہے، ہم ہر وقت دنیا کے حساب سے سوچتے ہیں، لیکن قرآن کریم ہمیں بلا رہا ہے کہ آؤ آخرت کی کامیابی کی طرف۔ یہ دنیا کی زندگی چند روزہ ہے، اور دنیا کے مال و متع، دنیا کے ساز و سامان، یہ سب فنا ہو کے گھاٹ اتر جائیں گے۔ ہماری سوچ ہر وقت یہی رہتی ہے، جو شخص بڑی بڑی کاروں کا مالک ہے، حویلیوں کا مالک ہے، جس کے پاس میں خوبصورت بنگلے ہوں، آل اولاد، کنبے قبیلے اور بڑا خاندان ہو، مال و زر کی کثرت ہو، دولت کی فراوانی اور اس کی ریل پیل ہو، بینک بیلنس بہت زیادہ ہو، جس کا کاروبار خوب خوب چمک رہا ہو، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اصل میں وہی کامیاب ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں، سورۃ المؤمنون کی ابتدائی آیتیں اس موضوع پر بڑی زبردست ہیں۔ ارشاد ربانی ہے، قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون والذین هم عن اللغو معرضون والذین هم للزکاة فاعلون والذین هم لفروجهم حافظون الا علی ازواجهم او ما ملکت ایمانهم فانهم غیر ملومین فمن ابتغى وراء ذلك فاولئك هم العادون والذين هم لاماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون اولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون۔ کامیاب کون ہیں؟ ہم کامیاب کسے سمجھ رہے ہیں؟ اور قرآن کریم کن کے بارے میں سرٹیفیکیٹ دے رہا ہے کہ کامیاب کون ہیں؟ فرمایا اللہ سبحانہ و تعالی نے، قد افلح المؤمنون، ایماندار لوگ، اہل ایمان یقینی طور پر کامیاب ہو گئے۔ اس میں جو پہلا لفظ آیا ہوا ہے افلاح، مولانا عبد الرحمن صاحب کیلانی اس کی تفسیر میں بڑی زبردست بات لکھتے ہیں، وہ لکھتے ہیں کہ فلاح، فا لام ہا، یعنی کامیابی، تین بنیادی باتیں اس کے اندر پائی جاتی ہیں، یعنی تین معنی ہے اس کے اندر۔ ایک معنی ہے پھاڑنا، دوسرا معنی ہے کامیابی، تیسرا معنی ہے بقا۔ اسی لیے فلاح کسان کو کہتے ہیں عربی میں، وہ زمین کو پہلے لیول میں کرتا ہے کاشتکاری کے لیے، کھیتی باڑی کے لیے، اس کے بعد اس زمین کے اندر وہ بیج بوتا ہے، زمین پھاڑ کر کے زمین کے اندر بیج ڈالتا ہے، پھر اس کے بعد فصل پکنے پر اسے کامیابی حاصل ہوتی ہے، اور جب پھل اس کے ہاتھوں میں لگتا ہے تو اسے بے انتہا خوشی ملتی ہے۔ تو وہ لکھتے ہیں کہ فلاح یہ ہے کہ محنت کے ذریعے سے اور کوشش کے نتیجے میں جو چیز حاصل ہو وہ اصل میں فلاح ہے، یعنی کامیابی ہے۔ اور آگے اگر آپ یہ سوچیں تو جو لوگ خوابوں اور خیالوں میں کامیابی کے تصورات سے بھرے رہتے ہیں، اصل میں وہ کامیاب نہیں ہیں، وہ شیخ چلی کے سپنے تو ہو سکتے ہیں لیکن وہ شخص ہرگز کامیابی سے ہمکنار نہیں ہو سکتا ہے۔ زمین پھاڑنا پڑتا ہے، بیج ڈالنا پڑتا ہے، پھر اس کے بعد فصلیں لہلہاتی ہیں، فصلیں پک کر تیار ہوتی ہیں، پھر ایک کسان کو، کاشتکار آدمی کو خوشی ملتی ہے جب اس کا فصل توڑتا ہے اور اس کا پھل کھانے کو اسے موقع ملتا ہے۔ اور اللہ نے فرمایا قد افلح المؤمنون، مومنین کامیاب ہو گئے۔ علماء لکھتے ہیں کہ یہ سورت بالاتفاق مکی ہے، اور مکی دور کے اندر ابتدائی مسلمانوں کی کیا حالت تھی اسے آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں اور کئی بار سنتے رہے ہیں۔ ان کی زندگی تنگ کر دی گئی، انہیں جینا دوبھر کر دیا گیا، اور ایک سے دو مرتبہ حبشہ کی طرف ہجرت کرنے پر مجبور کیا گیا۔ وہ اپنا وطن، اپنا گھر بار، اپنا مال، اپنی دولت چھوڑ کر کے حبشہ کی طرف ہجرت کرنے پر مجبور ہو گئے تھے۔ اور ایک دن وہ بھی آیا کہ مکہ چھوڑ کر کے مدینہ بھی ہجرت کرنے پر مجبور ہوئے۔ اس وقت دوسری طرف قریش مکہ تھے جن کے ہاں مال و دولت کی ریل پیل تھی،
اور وہ صاحب اقتدار تھے، کعبہ کے متولی وہی لوگ تھے، عرب کے سارے قبائل انہیں عزت کی نظر سے دیکھتے تھے، مال و دولت پہ ان کا قبضہ تھا، تجارت پہ ان کا قبضہ تھا، کھیتی باڑی میں وہ آگے اور ممتاز تھے، ان کی زندگیاں تو تنگ کر کے رکھ دی گئی تھیں۔ ایسے مشکل ترین حالات میں قرآن کریم کی یہ آیتیں اترتی ہیں، قد افلح المؤمنون، اور یہ خوشخبری دی جاتی ہے کہ اہل ایمان کامیاب ہو گئے، ایمان والے ہی کامیاب ہوں گے۔ یہ لوگ جن کے پاس میں مال و دولت کی فراوانی ہے، تجارت ہے، بزنس ہے، کاروبار ہے، اور صاحب اقتدار ہیں، جن کے پاس میں کرسیاں ہیں، جو کرسیوں پر ہمیشہ براجمان رہتے ہیں، بڑے بڑے فیصلے لیتے ہیں، اور ان لوگوں کو کا جینا دوبھر کر کے رکھ دیا ہے، مظلوم ہیں، ستم رسیدہ ہیں، پریشان حال ہیں، غریب صحابہ ہیں، ان کے لیے یہاں رہنا مشکل تر بنا دیا ہے۔ اللہ نے فرمایا قد افلح المؤمنون، ایمان والے کامیاب ہوں گے۔ تو یہ ایک جنرلی ایک صفت بیان کر دی گئی، ایمان ہے تو کامیابی، ایمان نہیں ہے تو کامیابی نہیں۔ سورہ نور میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے، وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَى لَهُمْ وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تم میں سے ان لوگوں سے وعدہ کر رکھا ہے جو لوگ ایمان لے آئے، منکم، تم میں سے ان لوگوں سے اللہ نے وعدہ کیا ہے جو لوگ ایمان لائے، یعنی جو لوگ بے ایمان ہیں، کافر ہیں، مشرک ہیں، اللہ کا وعدہ ان سے نہیں ہے۔ وَعَمِلُوا الصَّالِحَات، اور یہ ایمان کا دعویٰ صرف زبانی دعویٰ نہیں تھا، اچھے کام بھی کیے۔ اللہ تبارک و تعالی انہیں زمین کی خلافت سونپے گا، یعنی انہیں زمین کا جانشین بنائے گا، زمین کے وارث، اس سرزمین کے وارث اللہ کے نیک بندے ہوں گے، یہ اس سرزمین کے والی اور حاکم اور حکمراں بنیں گے، اپنے ایمان اور عمل صالح کی بدولت اس زمین کے خلیفہ حاکم بنیں گے، حکمراں بنیں گے۔ اور اس کے بعد یہ پہلی بات، لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَخْلَفَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ، جیسا کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے اس سے پہلے لوگوں کو خلافت ارضی کا مستحق ٹھہرایا۔ وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَى لَهُمْ وَلَيُبَدِّلَنَّهُمْ مِنْ بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا، اور ان کے خوف اور دہشت کو امن سے تبدیل کر دے گا۔ اللہ نے کہا کیا ہم نے حرم کو امن و امان کی جگہ نہیں بنایا؟ ہر وقت یہ دھڑکا، یہ ڈر لگا رہتا تھا کہ دوسرے قبائل کے ذریعے سے ہم اوچک لیے جائیں گے، یعنی حملے ہمارے اوپر وہ لوگ حملہ آور ہو جائیں گے۔ ایک اور مقام پر اللہ نے کہا کہ ذرا یاد کرو، وَذْكُرُوا اِذَنْ تُمْ قَلِيلٌ مُسْتَضْعَفُونَ فِي الْأَرْضِ، یاد کرو جب تم زمین میں بہت مختصر تھے، ابتدائی مسلمان تھوڑے سے تھے، شروع شروع میں اسلام کا پودا لگ رہا تھا اور بڑھ رہا تھا، تھوڑے لوگ مسلمان ہوئے تھے، اللہ نے کہا اس وقت تم زمین میں کمزور بنا کر رکھے گئے تھے، لیکن اللہ نے کہا وَلَيُمَكِّنَنَّ لَهُمْ دِينَهُمُ الَّذِي ارْتَضَى لَهُمْ، تین باتیں، دو بات ہو گئی نا، اللہ تعالیٰ خوف کو، دہشت کو امن و امان میں تبدیل کر دے گا، اور تمہارے دین کو مضبوط، مستحکم، پائیدار، استوار اور ٹھوس کر دے گا، جس دین سے اللہ تبارک و تعالیٰ راضی اور خوش ہو گیا ہے۔ دین کی جڑیں اور اس کی بنیادیں کافی مضبوط ہو جائیں گی، دین پر کوئی خطرات کے بادل نہیں منڈلائیں گے۔ حضرت عدی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں، حدیث صحیح بخاری شریف کی ہے، 3595 نمبر کے حدیث، کہتے ہیں کہ ہم لوگ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، اتنے میں ایک شخص آیا اور اس نے فقر و فاقہ کی شکایت کی، کھانے پینے کی تنگی، فقر و فاقہ، محتاجگی کی شکایت کی۔ تھوڑی ہی دیر میں ایک دوسرا آدمی آیا اور اس نے ڈاکہ زنی کی شکایت کی، راستے پر خطر ہیں، ڈاکو لوگ مال لوٹ لیتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے عدی، کیا خیال ہے تمہارا؟ تم نے حیرہ شہر کو دیکھا ہے؟
बोले कि अल्लाह के नबी मैंने हीरा शहर को देखा तो नहीं है लेकिन उसका नाम सुना है। तो नबी ने फरमाया कि उस जात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, हीरा से चल करके तने तन्हा एक औरत मक्का पहुंचेगी और वहां अल्लाह के घर का तवाफ करेगी और फिर तने तन्हा वापस लौट जाएगी, अल्लाह के सिवा किसी का खौफ उसके ऊपर ना होगा। इस कदर अमनो अमान शांति का दौर दौरा होगा कि उस औरत को कोई छेड़छाड़ करने वाला भी ना होगा, उसकी इज्जत आबरू पे कोई डाका डालने वाला ना होगा, रास्ते पुर अमन होंगे, अमन और शांति का दौर दौरा होगा। हीरा से चल करके मक्का तक तने तन्हा आएगी, अल्लाह के घर का तवाफ करने के बाद अकेली वापस चली जाएगी और इस बीच में उसके साथ में कुछ ना होगा। और आज अल्लाह के नबी ने फरमाया कि अगर तुम्हारी जिंदगी दराज हुई तो तुम इस चीज को भी देखोगे कि किसरा के खजाने मदीना पहुंचेंगे। हैरत से देखने लगे, किसरा यानी किसरा इब्ने हुरमुस। अल्लाह के नबी ने कहा हां, किसरा इब्ने हुरमुस ईरान का बादशाह, बेपनाह दौलत थी उनको, नहीं बुलाना है, चलिए बोले साहब बोले हैं, चलिए पुराने जो लोग हैं जिनका लिस्ट में नाम है पहले समझ लिया, मतलब बोले साहब बोले हैं जिनका नाम है, वही बैठेंगे और आगे बैठेंगे, एक बार कुछ कराओ बताओ कुछ। अल्लाह के नबी ने इरशाद फरमाया कि हाँ, किसरा इब्ने हुरमुस के खजाने मदीना पहुंचेंगे। तो हैरानी से पूछा, किसरा यानी किसरा इब्ने हुरमुस। नबी ने कहा किसरा इब्ने हुरमुस इसलिए कि वो उस वक्त अमेरिका की तरह से सुपर पावर था और उसे लोग नाकाबिले शिकस्त समझते थे, ऐसी जबरदस्त ताकत है कि उसे कोई हरा नहीं सकता है, ये लोग समझते थे। और अल्लाह के नबी ने फरमाया कि ऐ आदी, अगर तुम्हारी जिंदगी दराज हुई तो तुम देखोगे कि लोग मुट्ठी में सोने और चांदी लेकर के, अपनी हथेलियों में लेकर के निकलेंगे और उनके सदके को कबूल करने वाला भी कोई ना होगा। हजरत आदि बिन हातिम रजी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं अपने शागिर्द से कि दो चीज़ें तो मैंने अपनी आंखों से देख ली, मैंने अपनी आंखों से देखा, आदि रजी अल्लाह तआला अन्हु कह रहे हैं मैंने देखा कि हीरा से चल करके एक औरत मक्का पहुंचती है और तने तनहा सफ़र करती है और उसकी जान और माल के लिए कोई ख़तरा नहीं है, और किसरा इब्ने हुरमुस के ख़जाने को फतेह करने में, जिसे मुसलमानों ने फतेह किया था, मैं खुद भी शामिल था उसमें, और मैंने देखा कि किसरा इब्ने हुरमुस के ख़जाने मदीना पहुंच रहे हैं। और बोले अपने शागिर्द से कि तीसरी चीज़ तो मैंने नहीं देखी है लेकिन शायद वो वक्त तुम्हारे ऊपर आएगा, अगर तुम्हारी ज़िंदगी दराज हुई तो तुम उस चीज़ को भी देखोगे कि दौलत की इस कदर रेल पेल हो जाएगी और ख़जाने इस कदर होंगे कि लोग अपनी हथेलियों में, अपनी मुट्ठियों में सोने और चांदी ले करके निकलेंगे, उनके सदक़े को कबूल करने वाला भी कोई ना होगा। तो ये अल्लाह तबारक व तआला ने वादा किया। इस आयत करीमा की तफसीर अगर आप देखेंगे तो बड़ी ज़बरदस्त है, बहुत ज़बरदस्त है, और एक ही आयत पर पूरा खुतबे जुमा आप दे सकते हैं। अल्लामा इब्ने कसीर रहमतुल्लाह अलैहि ने इस आयत करीमा की तफसीर में जो लिखा है, बस मुख्तसरन मैं उसकी तरफ हल्का सा इशारा करके आगे बढ़ जाऊंगा। वो लिखते हैं कि अहले ईमान और अमल सालेह करने वालों से अल्लाह तबारक व ताला ने इस आयत करीमा में जो वादा किया है वो वादा पूरा हो गया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में एक दौर तो वो भी था जब मक्का से निकाले गए थे, हिजरत मदीना करने के बाद उसी मक्का को नबी ने फतेह किया, मक्का फतेह हो गया, खैबर की सरजमीन फतेह हो गई, मुल्क यमन को फतेह किया और शाम का एक हिस्सा फतेह हुआ, और उसके बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु का ज़माना आया तो उन्होंने तीन बड़े बड़े जर्नेलों को तीन शहरों में भेजा, मुल्क शाम में और ईरान में, वहाँ के बाज़ इलाके मफतू हुए। नबी के ज़माने में तो जो लोग ईमान ले आए थे वो ईमान लाए, जो लोग ईमान नहीं लाए, बड़े बड़े बादशाह उन लोगों ने नबी की खुशनूदी हासिल करने के लिए तोहफे और तहाइफ भेजे थे। उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का ज़माना आया,
مملکت اسلامیہ کا دائرہ بڑھتا چلا گیا, اس کی تفصیل ہے پورا, وہ فلاں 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 علاقے فتح کیے, یہاں تک کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا زمانہ آیا تو یہ خلافت زمین کے مشرق و مغرب تک پہنچ چکی تھی. اور وہاں وہ لکھتے ہیں کہ یہ صرف قرآن کریم کی برکت اور دراسہ اور حفظ قرآن کریم کی برکتوں کی وجہ سے تھا. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ خصوصی طور پر قرآن کریم کی تلاوت کیا کرتے تھے. تو آؤ کامیابی کی طرف کا جو مرکزی عنوان ہے میرے بھائیوں, یہ ہمیں اس بات کے سوچنے پر مجبور کرتا ہے کہ کامیابی کی طرف ہم کیوں جا رہے ہیں, کیا ہم ناکامی کی طرف چلے گئے ہیں؟ اگر ہم یہ مان لیتے ہیں کہ ہم ناکامی کی طرف جا رہے ہیں تب ہم کو یہ موضوع سمجھنا بڑا آسان ہو جائے گا, اور یہ طے کرنا آسان ہو جائے گا کہ ہمیں کون کون سی چیزوں کی ضرورت ہے. لیکن جب ہم غور و فکر کرتے ہیں تو ہمیں یہ معلوم ہوتا ہے کہ واقعی تقریباً 300 سالوں سے ہم ناکامیوں کے دلدل میں ڈوب چکے ہیں. قرآن کریم سے دور ہو گئے, اللہ اور اس کے رسول کی محبتوں سے دور ہو گئے, نوجوان منشیات کا عادی بن چکا ہے, زناکاری اور بدکاری کے کیسز روز بروز بڑھ رہے ہیں, طلاق کے حادثات زیادہ پیش آ رہے ہیں, قرآن کریم کی برکتوں سے لوگ محروم ہو گئے, یہ نئی نسل اور دوسرے تمام بہت سارے لوگ قرآن کریم سے غافل ہونے کے ساتھ ساتھ مسجدوں سے دور ہوتے چلے گئے, مسجدوں پہ حملے شروع ہو گئے. اس طرح کے ماحول میں آپ دیکھیں گے کہ واقعی مسلمان سائنس اور ٹیکنالوجی کے میدان میں بھی بہت پیچھے چلا گیا. تو ہم جب ناکامی کی طرف چلے گئے تو ضروری ہے کہ ہم کامیابی کی طرف آئیں, اور وہ نسخہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرما دیا ہے. کیا بیان فرمایا اللہ کے نبی نے؟ ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ويضع به اخرین, بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ اس کتاب مقدس کے ذریعے سے بہت سی قوموں کو سربلندی عطا کرتا ہے, اور اس کتاب مقدس کو چھوڑ دینے کی وجہ سے بہت سی قوموں کو ذلیل و خوار کر دیتا ہے. تمام طرح کے سیاسی پنڈت ملیں گے, معاشی تجزیہ نگار ملیں گے, الگ الگ تبصرے کریں گے. اللہ کے نبی نے ایک صاف صاف لفظوں میں بیان فرما دیا کہ اس امت کے زوال کا سبب یہ ہے اور اس امت کی ترقی کی وجہ یہ ہے. اور فرمایا قرآن کریم کے اندر, کنتم خیر امت اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ, تم دنیا کی سب سے بہترین امت ہو. کب؟ یعنی کامیاب ہو تم جب تم بھلائی کا حکم دو, برائی سے روکو, اللہ پر ایمان رکھو, امر بالمعروف, نہی عن المنکر اور ایمان باللہ, یہ تین چیزیں. میں بات کر رہا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کامیابی کا نسخہ بتا دیا, لیکن ہم نے اس نسخے کو عملی طور پر نہیں لیا. میں آج یہ بات پھر سے دہراؤں گا, وہ کامیابی کا نسخہ کیا ہے؟ قرآن مقدس کی تلاوت, حفظ قرآن کریم, اس کے معانی میں غور و فکر اور تدبر کرنا, اور اسے اپنی زندگی کے سانچے میں ڈھال لینا, عملی زندگی میں قرآن کریم کو نافذ کرنا. جب تک ہم اس چیز کو نافذ نہیں کریں گے یقینی طور پر ہم ناکام اور نامراد رہیں گے. تو تھوڑا سا سماج کے حالات پہ بھی جائزہ لے لیتے ہیں, دیکھتے ہیں کہ واقعی ہم ایسا کر رہے ہیں یا نہیں. ایک بچہ انگلش پڑھنے کے لیے 12 گھنٹے کم از کم لگاتا ہے, صبح 8 بجے سے لے کر کے شام کے 4 بجے تک وہ انگلش اسکولوں میں اور اس ماحول میں رہتا ہے. جو لوگ مدرسے میں پڑھ رہے ہیں ہم ان کی بات نہیں کر رہے ہیں. وہاں سے واپس آنے کے بعد 2 گھنٹے کے لیے وہ ٹیوشن کرتا ہے, گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹہ ہوم ورک کرتا ہے, کتنا گھنٹہ ہو گیا؟ ارے 8 گھنٹہ اسکول میں, 2 گھنٹہ ٹیوشن میں, 1 گھنٹہ 2 گھنٹہ ہوم ورک میں, کتنا لگایا اس نے؟ 10-12 گھنٹے. نمبر ایک, ہم نے وقت زیادہ دیا انگریزی علوم کے لیے. نمبر دو, سرمایہ اور روپیہ پیسہ ہم نے اس کے لیے زیادہ لگایا, 50,000 سے 1-1.5 لاکھ. گڈ ذکر گڈ لائف کی طرح سے, جیسے اسکول ویسے فیس. نمبر تین پہ, ہماری توجہ, اٹینشن, ہماری فکر, تگودو صرف اسی کے لیے رہی, یہاں تک کہ ہم نے یہ دیکھا کہ بچے کے ساکس, شو, اس کے یونیفارم, اس کے بیگ, اس کا لنچ بیگ, ہر چیز فٹ فٹ ہے, برابر ہے یا نہیں.
स्कूल वैन बराबर टाइम पर आ रही है या नहीं, उन सब चीज़ों पे। लेकिन इसके बरखिलाफ कई बार ऐसा देखने में आया कि कुरान करीम की तिलावत के लिए वक्त नहीं है। आप अपने बच्चे को कामयाबी की तरफ लाना चाह रहे हैं, ये आपका सपना है, ये ख्वाब है, ये ख्याल है, ये सोच है, लेकिन इस ट्रैक पे अमली तौर पर लाने के लिए कभी आप तैयार नहीं हैं। बोया पेड़ बबूल का आम कहाँ से होए? सपना देखते हैं कि मेरा बच्चा हाफिज़ कुरान करीम हो जाए, मेरा बच्चा नमाजी बन जाए, लेकिन न खुद नमाज़ पढ़ते हैं न बच्चे को नमाज पढ़वाते हैं, न खुद कुरान करीम की तिलावत करते हैं न बच्चे को कुरान करीम से जोड़ते हैं। तो उस हदीस के मैं यहाँ तशरीह कर रहा हूँ, यहाँ वहाँ की बात नहीं कर रहा हूँ। इन्नल्लाह यरफाउ बिहाज़ल किताब अक़वामन, बेशक अल्लाह तबारक व ताला इस कुरान मुकद्दस, इस किताब अज़ीज़ के ज़रिए से बहुत सी कौमों को बुलंदी अता करता है जो लोग इसको सीने से लगा लेते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, इसके अलावा लाखों हुफ्फाज़ दुनिया में हैं, कुरान करीम की एक एक आयत उनके दिलो दिमाग में महफूज है, लेकिन हमारा अपना किरदार क्या है, हम क्या कर रहे हैं? तो कामयाब कौमों की ये निशानी होती है, उनके उरूज के की ये अलामतें होती हैं कि कुरान करीम से उनका और उनके बच्चों का रिश्ता बड़ा मजबूत और बड़ा गहरा होता है। और जो कौमें, जो अफराद, जो तंजीमें, जो जमातें इस किताब अज़ीज़ को छोड़ देती हैं, ज़िल्लत से उनको कोई बचा नहीं सकता है, जवाल से उनको कोई बचा नहीं सकता है। मैं बात कर रहा था, आओ कामयाबी की तरफ। अजान में पांच वक्त मोजिन पुकारता है हैया अला सलाह, हैया अला फलाह, आओ आओ नमाज की तरफ, आओ कामयाबी की तरफ। ये दोनों जुमलों को आप मिलाइए तो एक माना एकदम साफ साफ समझ में आपको आ जाएगा कि नमाज पढ़ने में कामयाबी है। हैया अला सलाह, आओ नमाज की तरफ, हैया अलल फलाह, आओ कामयाबी की तरफ। आप नमाज नहीं पढ़ते हैं, अभी अदालत आलिया से यानी सुप्रीम कोर्ट से एक फैसला आया कुछ दिनों पहले कि इस्लाम में मसाजिद लाजमी जुज़्व नहीं है, यानी कंपलसरी पार्ट नहीं है। नमाज खुले मैदान में और बाहर कहीं भी पढ़ सकते हैं, मस्जिद का होना ज़रूरी नहीं है। इस पर मैंने एक मुसलसल मैंने एक जुमा दिया और इस पर मैंने वजाहत की। ये बातें क्यों उठी? ये इसलिए उठी कि हमने मस्जिदों को वीरान करके रख दिया। ये अकेले में जब आप कहीं रेगिस्तानी सफ़र कर रहे हों, कभी आप ट्रेन में कभी बाहर हों, तब आप अकेले में बगैर मस्जिद के नमाज पढ़ सकते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके जब मदीना पहुँचे तो मस्जिद कुबा की तामीर की, मदीना पहुँचे तो मस्जिद नबवी की तामीर की। तो इस्लाम में मसाजिद की बड़ी अहमियत है। वो कहते हैं कि पेपर में आया था कुछ दिनों पहले एक बड़े शहर के बारे में कि एक नौजवान को दाढ़ी रखने की वजह से कॉलेज से निकाल दिया गया, दाढ़ी नहीं रखना है, और वो दाढ़ी रखने पर बजिद था। उसने एक वकील को हायर किया और वकील केस लड़ने लगा। उसने बहुत सारे दलाइल के अंबार लगा दिए कि इस्लाम में दाढ़ी रखना बहुत ज़रूरी है, लेकिन आखिर में जो जज बैठा हुआ था उसने कहा कि इस्लाम में अगर इतना ही ज़रूरी है दाढ़ी रखना जितना कि आप दलाइल के ज़रिए से दे रहे हैं, तो आप भी एक मुसलमान वकील हैं, आप तो दाढ़ी नहीं रखे हुए हैं। यहीं पर वो हार गए अखलाकी तौर से। वो किताबों से निकाल निकाल करके दलाइल दे रहे थे और उसने कहा कि तुम भी तो मुसलमान हो, इस नौजवान का केस यहाँ लड़ रहे हो अदालत में और ये साबित कर रहे हो कि नहीं इस्लाम में दाढ़ी बहुत ज़रूरी है, लेकिन तुम तो नहीं रखे हुए हो। तो अमली तौर पर हम इस तरह से हार जाते हैं। अल्लाह सुबहानहु व तआला ने फरमाया क़द अफ़लहल मुमिनून, ईमान वाले लोग कामयाब हो गए। ईमान वाले लोगों की छह सिफात हैं, उन सिफात उन कैरेक्टर्स की रोशनी में आइए हम अपने आप को तौलें, जांचें, परखें, देखें कि हमारे अंदर ये सिफात, ये खूबियाँ, ये अच्छाइयाँ पाई जा रही हैं या नहीं। कामयाबी के लिए जिन छह चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है इन 10 आयात के अंदर वो तफसील के साथ में उनको बयान कर दिया गया है।
میں ذرا جلدی جلدی ان کا ترجمہ اور ہلکی سی تفسیر کر کے آگے بڑھوں گا. سب سے پہلی بات, کامیاب ہونے والے لوگوں کی جو صفت ہوتی ہے, اللہ نے فرمایا الذین هم فی صلاتهم خاشعون, یہ وہ لوگ ہیں جو اپنی نمازوں میں خشوع اختیار کرتے ہیں. خشوع کا معنی مفسرین لکھتے ہیں کہ دل پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایسا خوف اور ایسی ہیبت طاری ہو جائے, ایسا ڈر آ جائے, دل کے اندر کی آواز پست ہو جائے اور نظر جھک جائے, تو اس کو خشوع کہتے ہیں. نماز کی یہ کیفیت کہ دل لرزہ برندام ہو, کانپ رہا ہو, نظر جھکی ہوئی ہو, آواز پست ہو جائے, سجدے کی جگہ میں دیکھیں, اس طرح سے نماز پڑھیے. اور حدیث جبرائیل میں اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا کہ احسان کیا ہے, ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک. احسان یہ ہے کہ تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت اس طرح سے کرو گویا کہ تم اس کو دیکھ رہے ہو, اور اگر یہ بات نہ پیدا ہو سکے تو یہ خوف ہو, یہ احساس ہو کہ اللہ ہمیں دیکھ رہا ہے. یعنی نماز کے اندر جب آپ آئیں تو با ادب تعظیماً کھڑے ہوں, بار بار کپڑے سنوارنا, داڑھی کے ساتھ میں کھیلنا اور دائیں بائیں دیکھنا یا اوپر نیچے ادھر ادھر دیکھنا, یہ نمازوں کے اندر نہیں ہونی چاہیے. اور زیادہ ادھر ادھر کے خیالات اس کے اوپر حاوی نہ ہونے پائیں, اگر آ جائیں تو جلدی سے اس کو باہر نکال دے. اس لیے کہ ایک شیطان ہے جس کا نام خنزیب ہے اور وہ وسوسہ ہی ڈالتا ہے نماز کے اندر. تو یہ کامیابی کی طرف جب ہم قدم بڑھا رہے ہوں تو ہمیں یہ قدم قدم پہ سوچنا ہے کہ پہلی بات نماز ہے, نماز کے اندر خشوع اور خضوع ہونی چاہیے. آیا ہم کامیابی کی طرف بڑھ رہے ہیں؟ یعنی جتنے ہمارے بھائی یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور جو لوگ سن رہے ہیں دیکھ رہے ہیں, ان سے میری گزارش ہے کہ جس کا جو مرکزی عنوان ہے آؤ کامیابی کی طرف, اس میں پہلی چیز نماز ہے, پہلی چیز نماز ہے. اور میرا اپنا ذاتی طور پر یہ خیال ہے کہ نمازیوں کی تعداد کا اگر اندازہ لگانا ہو تو نماز فجر میں دیکھو کتنے لوگ مسجد میں آئے ہوئے ہیں. امت سو رہی ہے, ان کو جگانے کی ضرورت ہے. نمازوں سے لوگ غافل ہو گئے, کامیابی ان سے دور بھاگنے لگی. اور آگے بڑھیے, الذین قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون والذین هم عن اللغو معرضون. دوسری صفت یہ ہے کہ تمام بیہودہ باتوں سے اور کاموں سے یہ اعراض کر لیتے ہیں اور اپنا منہ موڑ لیتے ہیں. اس میں جو لغو کا جو لفظ آیا ہوا ہے اس کے معنی میں علماء نے لکھا فضول باتیں, بیکار کی باتیں, بیکار کے کام جس کا کوئی فائدہ نہ ہو, حتیٰ کہ کھیل کو بھی شامل کر لیا ہے کہ صرف تفریح طبع کے لیے اگر ہے اور اس کا کوئی فائدہ نہ ہو تو یہ بھی لغو میں شامل ہے. لیکن اس کی وضاحت آگے کر دی کہ جیسے جہاد وغیرہ کی تیاری کے لیے اگر کھیل کھیلے جا رہے ہیں, نیزہ بازی ہے, تیر اندازی ہے اور تیراکی وغیرہ ہیں, اس طرح کی چیزیں, تو وہ جائز ہیں. لیکن بیکار کے کھیل, اور ایسے کھیل آپ ورلڈ کپ کے موقع پر آپ دیکھتے رہیے کتنے لوگ دیکھنے والے تماش بین اور کتنے کھیلنے والے, نماز کا وقت ہو جاتا ہے لیکن نام کے وہ مسلمان ہوتے ہیں, نمازیں چلی جاتی ہیں کھیل کے چکر میں, ہے کہ نہیں یہ بات؟ تو لغو اور بیہودہ اور بیکار کے کاموں سے منہ موڑ لینا ہے, اپنے آپ کو بھی بچانا ہے. اور اگر کسی ایسی سوسائٹی سماج میں آپ بیٹھے ہوئے ہیں جہاں فضول کی گپیاں لوگ ہانک رہے ہیں, غیبت اور چغل خوری ہو رہی ہے, فحش اور گندی باتیں ہو رہی ہیں, گندے گانے سنے جا رہے ہیں, بیکار کے کام, بکواس, بیکار کی باتیں کی جا رہی ہیں, تو وہاں سے ہمیں اپنے آپ کو بچانا ہے. آپ اکثر یہ دیکھیں گے کہ کبھی کبھی چند لوگوں کا ایک گروپ چائے کے ہوٹلوں میں, نکڑوں پہ, چوراہوں پہ, گلیوں میں, یہاں وہاں کھڑے ہو کر کے گپیاں ہانک رہا ہے, گپ شپ اور فضول کی باتوں اور کاموں میں لگا ہوا ہے, جبکہ وقت تھا کہ آ کر کے تھوڑی دیر ذکر کر لیتا. اور آج میں اپنی طرف سے ایک اور چیز یہاں وضاحت کرنے کے لیے پیش کرنا چاہوں گا کہ یہ جو موبائل آیا تو اس سے فائدہ اٹھانے والے لوگ بہت کم ہیں, غلط استعمال کرنے والے لوگ زیادہ ہو گئے. اب تو حالت ایسی ہو گئی کہ حالت قیام میں ہیں, نماز میں ہیں, لیکن وہ نماز میں سے ہی موبائل اپنے ہاتھوں میں نکال کر کے وہ میسج پڑھ کر کے پھر جیب میں ڈال دیتے ہیں, اور کبھی سلام پھیرتے ہی
نبی نے کیا کہا اور ہمارا اپنا عمل کیا ہے؟ اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا والملائکۃ یصلون علی احدکم ما دام فی مجلسہ الذی صلی فی اللهم اغفر له اللهم ارحمه اللهم تب علیہ ما لم یؤذی فیہ ما لم یحدث فیہ. جب آدمی سلام پھیرنے کے بعد اپنی جگہ میں بیٹھا رہتا ہے تو فرشتے اس کے لیے دعائے رحمت کرتے ہیں اور کہتے ہیں اللہم اغفر لہو، اے اللہ اس بندے کو بخش دے، اے اللہ اس کے اوپر رحم فرما، اے اللہ اس کی توبہ کو قبول کر لے جب تک کہ وہ بے وضو نہ ہو جائے، جب تک کہ وہ کسی وجہ سے اس کا وضو ٹوٹ نہ جائے اور کسی کو تکلیف نہ دے، تب تک فرشتے اس کے لیے دعائے رحمت کرتے رہتے ہیں. لیکن ہم لغو کے کاموں میں پڑ جاتے ہیں اور وہ کیا ہے، موبائل لے کر کے مسجد سے باہر نکلنے لگتے ہیں. وہ ذکر کا وقت تھا، وہاں ذکر کرنا چاہیے تھا اور فرشتوں کی دعائیں لینی چاہیے، لیکن یہ بیکار کے کاموں میں مشغول ہو جاتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذکر کے لیے، نماز کے لیے ہمارے پاس میں وقت نہیں ہے. علامہ حافظ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے تفسیر ابن کثیر میں لکھا ہے کہ عین جمعہ کے وقت جو لوگ اپنا کاروبار بند نہیں کرتے ہیں وہ حرام ہے، جائز نہیں ہے. جب نماز کے لیے خطبے کے لیے اذان دے دی گئی، مسجد کی طرف آؤ اور اپنا کاروبار چھوڑ دو، وَذَرُ الْبَيْعَ، اس کو چھوڑ دو، آؤ اس کی طرف. لیکن آدمی اپنا کاروبار جاری رکھے ہوئے ہے، جمعہ کا بیان چل رہا ہے، آخر میں آ کر کے حاضری دینا چاہ رہا ہے، لیکن فرشتے تو بیان سننے میں لگے ہوئے ہیں، وہ تمہارا نام ریکارڈ میں نہیں لے رہے ہیں. عصر کے وقت جب فرشتہ اوپر چڑھے گا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے رپورٹ لگا دے گا، تو اس میں تمہارا نام نہیں ہوگا. یہ کامیابی کی جو بات آ رہی تھی، تو مومن لوگ لغو سے، بیکار کی باتوں سے اور کاموں سے اپنے دامن کو چرا لیتے ہیں، بچا لیتے ہیں، اپنے آپ کو بھی بچاتے ہیں اور ایسی سوسائٹیوں میں، محفلوں میں، مجلسوں میں بھی شریک نہیں ہوتے ہیں جہاں ان کا وقت ضائع ہو رہا ہے بیکار کے کاموں میں، بیکار کی باتوں میں. جب آدمی کے پاس کوئی بڑا مقصد نہ ہو، کوئی ٹارگٹ نہ ہو، تو آدمی وہاں گپیاں ہانکے گا، فضول باتیں کرے گا، بکواس کرے گا. یہ ہماری ناکامی کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے. کچن میں کبھی کبھی عورتیں اور خواتین گانا سنتی ہیں، اور کبھی کبھی یہ جب سے فیس بک آیا، ٹویٹر آیا، واٹس ایپ آیا، تو وہ ذکر کا وقت بھی لے لیا. ذکر کے لیے وقت نہیں ہے، وہ اس میں میسیج پڑھنے میں اور کمنٹس کرنے میں، شیئر کرنے میں، لائک کرنے میں. لائک کرو، کمنٹ کرو، فارورڈ کرو، واٹس ایپ میں 100-100، 200-200، 300-300 آ رہے ہیں، ہول سیل میں آ رہے ہیں. قرآن پڑھنے کے لیے ان کو وقت نہیں. اور اب تو ایسے میسیج آنے لگے، یہ بھیجو تو اتنا ثواب، اسے اتنا فارورڈ کرو تو اتنا ثواب. مطلب یہ ہے کہ جب واٹس ایپ جب سے آیا ہے تب سے ثواب کے راستے کھل گئے ہیں، اور جب یہ نہیں تھا تو راستہ بند تھا. یہ حالت ہو گئی ہے. قذف المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون. اور آگے اللہ نے کہا کہ کامیاب ہونے والے لوگ یہ وہ لوگ ہیں جو زکاة دیتے ہیں. فاعلون کا معنی لکھتے ہیں مفسرین کہ جو جن کی عادت پڑ جاتی ہے اور پابندی کے ساتھ میں زکاة دیتے ہیں. زکاة پر مستقل گفتگو ہوتی رہتی ہے. یہ اصل میں تطہیر مال اور تزکیہ نفس کا ذریعہ ہے. مال پاک ہوتا ہے اور انسان کا نفس بھی پاک ہوتا ہے. اور طبقاتی جو تقسیم ہوتی ہے اس میں کمی آتی ہے. مالداروں کے خلاف جو انسانوں کے دلوں میں نفرتیں پنپ رہی ہوتی ہیں وہ کم ہو جاتی ہیں. دولت کا بہاؤ مالداروں اور امیروں سے ہوتے ہوئے غریبوں تک پہنچتا ہے، اور اس سے یتیموں، بیواؤں، مساکین اور محتاج لوگوں کی امداد ہوتی ہے. تو سماج کے اندر ایک توازن پیدا ہوتا ہے، اور وہ زکوٰۃ کے ذریعے سے ہی پیدا ہوتا ہے. اور زکوٰۃ میں بھی واجب ہے کہ آدمی سال میں 2.5 کے حساب سے نکالے. یہ ادنا درجہ ہے، یہ معمولی درجہ. اور سب سے اونچا درجہ یہ ہے کہ ضرورت سے زائد جتنی چیزیں ہیں وہ سب اللہ کے راستے میں خرچ کی جائیں. اس مرتبے کو پانے والے ہیں کوئی؟ بہت کم لوگ ہیں. یہ واجب ہے 2.5، لیکن سب سے اونچا رتبہ یہ ہے کہ اللہ کی رضا کو پانے کے لیے ضرورت سے زائد جتنا مال ہے سب کے سب غریبوں پہ، یتیموں پہ، محتاج اور مساکین پہ خرچ کر دیا جائے. یہاں بھی ہماری سوچ کیا تھی، ہم نے اولاً زکوٰۃ کا اجتماعی نظام نہیں بنایا. اور جو لوگ اللہ کے نیک بندے 2.5-2.5% کے حساب سے زکوٰۃ نکالتے ہیں وہ اسی کو آخری کامیابی سمجھ لیتے ہیں.
آخری نہیں ہے, وہ ابتدا ہے, وہ وہاں سے کہ یہاں سے آپ اپنا مال اللہ کے راستے میں خرچ کریں گے. اور کبھی کبھی ہماری سوچ یعنی ہماری اپنی ذات, ہماری بیوی اور ہمارے بچے ان سے آگے نہیں بڑھ پا رہے ہیں کہ مال ہم اپنے والدین کے اوپر اور دوسرے افراد کے اوپر خرچ کریں, ہم اپنے طور پر فائدہ اٹھا رہے ہیں اور دوسرے لوگ اس سے محروم ہوتے ہو جاتے ہیں. کامیاب قوموں کی یہ نشانی ہوتی ہے کہ اپنے اوپر بھی خرچ کرتے ہیں اور اپنے والدین کے اوپر بھی خرچ کرتے ہیں اور دوسرے یتیم محتاج اور پڑوسیوں کے اوپر بھی خرچ کرتے رہتے ہیں جو ضرورت مند افراد ہیں. قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون. بڑی زبردست آیت ہے, سننے میں لگے گا کچھ بھی نہیں لیکن ہے بہت زبردست. اور وہ لوگ جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے, اس کو سمجھنے کے لیے میں تھوڑا سا اشارہ کروں گا گجرات کے واقعے کی طرف. گجرات میں کسی شخص نے ایک کم سن بچی کی عصمت دری کی اور اس کے نتیجے میں 10,000 سے زائد لوگ, نارتھ انڈین شمالی ہند کے لوگ, گجرات چھوڑنے پر مجبور ہو گئے. ان کی جو تصویریں آئیں وہ دل دہلا دینے والی تھیں, بوڑھی عورتیں, بوڑھے مرد, اس میں ہندو مسلمان سبھی شامل تھے, چھوٹے چھوٹے بچے تھے جو اپنا گھر بار چھوڑ کر کے بھاگ رہے تھے. وجہ یہ بتائی گئی کہ کسی آدمی نے کسی کم سن بچی کے ساتھ میں غلط کام کیا ہے اور بری حرکت کی ہے. تو کبھی کبھی ایسا بھی ہم نے اخبارات میں پڑھا کہ رمضان کے مہینے میں بھی عزت و آبرو لوٹی جاتی رہی, اور کبھی ایسا ہوا کہ یہ کام افسوس کے ساتھ کہ اس شخص نے کیا جس کی نسبت خیر امت سے کی جا رہی تھی. تو یہ مسلمانوں کے اور اس امت کی شان میں ایک بدنما داغ اور دھبا ہے کہ ہماری جمعیت کا, ہمارے جماعت کا, مسلمانوں کا کوئی بھی شخص اس طرح کی برائی میں ملوث ہو, مگر برائی کے لیے راستے کھول دیے گئے ہیں, راستے کھلے ہوئے ہیں, نکاح کو مشکل سے مشکل تر بنا دیا, زناکاری اور بدکاری عام ہوتی چلی گئی. ایک حدیث میں اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا, اذا زہر زنا والربا فی قرية فقد استحلوا بانفسهم عذاب اللہ. جب کسی بستی میں بدکاری اور سود خوری عام ہو جائے تو وہ لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کے عذاب کو اپنے لیے حلال کر لیتے ہیں. بدکاری یہ مسلسل ایک عذاب کی طرح سے ہمارے اوپر حاوی ہوتا جا رہا ہے, اور ملک کے حالات میں اور آپ ماضی میں بھی اس طرح کی سنگین غلطیاں لوگ کرتے رہے ہیں. یہ اللہ نے فرمایا جو لوگ اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرتے ہیں, لیکن حفاظت کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے. آگے اللہ نے کہا الا علی ازواجہم, ہاں جائز خواہشات کی تسکین کا جو جائز ذریعہ ہے, بیویاں ہیں اور لونڈیاں ہیں, کہ ان کے ساتھ تعلق قائم کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. فَإِنَّهُمْ غَيْرُ مَلُومِينَ, یہ لوگ قابل ملامت نہیں ہیں. جو جنگوں میں گرفتار ہو کر کے لائی جاتی تھیں, اب وہ زمانہ چلا گیا, اب صرف ایک ہی راستہ ہے. اس کے علاوہ جتنے راستے اختیار کیے جائیں گے سب غلط اور ناجائز ہوں گے. بیوی کے علاوہ جتنے راستے, ابھی دیکھیے آپ, اسے پہلے عدالت عالیہ نے فیصلہ دیا ہومو سیکسولیٹی ہم جنس پرستی جائز ہے, مرد مرد سے شادی کر لے, عورت عورت سے شادی کر لے. یہ فیصلہ دینے کے بعد ہندوستان 27th ملک میں شامل ہو گیا, 27th میں, جس نے ہومو سیکسولیٹی ہم جنس پرستی کو قانونی جواز کا موقع دے دیا ہے. وَالَّذِينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَاهَدِهِمْ رَاعُونَ, پانچویں صفت یہ ہوتی ہے کہ وہ لوگ جو اپنے قول و قرار کی اور امانتوں کی اور اپنے عہد و پیمان کی حفاظت کرتے ہیں. یہ چھوٹی بات نہیں, یہ بھی بہت بڑی بات ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ کے لوگ صادق اور امین کہا کرتے تھے. یہ اس وقت کی بات ہے جب آپ کو نبوت نہیں ملی تھی, اس سے پہلے لوگ کہتے تھے کہ آپ قول و قرار میں سچے ہیں اور امانتوں میں پکے ہیں. ہجرت کے موقع پر حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے نبی نے اپنے بستر پر سلا دیا اور کہا کہ لوگوں کی امانتیں لوٹا دینا. یہاں امانت سے مراد اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے, سماج کی طرف سے, یا کسی فرد کی طرف سے جو ذمہ داری اس کو سونپی گئی ہے, وہ سب امانت میں شامل ہے. اگر قرآن کریم کے مطابق انسان زندگی نہیں گزار رہا ہے تو امانت میں خیانت کر رہا ہے. سماج اور معاشرے کی طرف سے کسی کو کوئی منصب اور عہدہ ملا ہے اور اس میں خرد برد کر رہا ہے تو یہ امانت میں خیانت ہے. اور کسی شخص نے اپنا مال کسی کے حوالے کیا کہ تم اس کی حفاظت کرنا اور وہ اسے ہڑپ کر جاتا ہے تو یہ بھی امانت میں خیانت ہے.
تو امانت میں یہ ساری کیفیتیں شامل ہیں. آدمی قول و قرار کا پکا ہو, بات کا دھنی ہو, جھوٹ بولنے کا, جھوٹ بولنا تو ایک بہت بڑا فیشن بن گیا ہے, جو جتنا بڑا اور زیادہ جھوٹ بولے وہ اتنا ہی چالاک اور ذہین انسان آج کے دور میں تصور کیا جا رہا ہے. اور دیکھیں جو چھٹی صفت ہے وہ پھر وہی بات آئی, والذین هم علی صلواتهم یحافظون, اور یہ وہ لوگ ہیں جو اپنی نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں. تو ابتدا نماز سے ہوئی تھی اور انتہا بھی نماز سے ہوئی, اس لیے نماز کی فضیلت یہاں سے بھی ثابت ہو گئی. ابتدا بھی نماز سے کہ نمازوں میں خشوع اور خضوع اختیار کرتے ہیں اور نمازوں کی حفاظت کرتے ہیں, یعنی نمازوں کو اس کے مقررہ اوقات میں با جماعت اور بر وقت ادا کرتے ہیں. کبھی کبھی گھروں میں پڑھ لیتے ہیں, کبھی کمپنیوں میں, کبھی اپنی اپنی آفسوں میں. کوشش ہونی چاہیے کہ مسجد میں آئیں, اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سفر کے مہینے میں جب دو دن باقی رہ گئے تھے, بخار کی بیماری لاحق ہوئی اور ربیع الاول کی 12 تاریخ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہوا, تو اس 12 سے 14 دنوں میں آپ مسجد تشریف لایا کرتے تھے, اور کبھی کبھی حالت زیادہ خراب ہو جاتی تھی, لوگوں کے کندھوں کا سہارا لے کر کے مسجد میں آتے تھے. ایک بار تو ایسا ہوا کہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آہٹ پا کر کے پیچھے ہٹنا چاہا, نبی نے اشارہ کر دیا کہ نہیں, ابو بکر صدیق تم ہی نماز پڑھاؤ, اور ان کے پیچھے نبی نے نماز پڑھی. تو یہ بہت بہت مشکل ہو جائے آپ کے لیے مسجد آنا, کسی بھی حالت میں آپ نہیں آ سکتے ہیں, تب تو آپ معذور ہوں گے, لیکن معمولی معمولی باتوں کا بہانہ نہیں بنانا چاہیے. آخری بات, یہ جب کیفیتیں پائی جائیں گی تو اللہ نے کہا اولائک ہم الوارثون, یہی لوگ وارث ہوں گے. کس کے وارث ہوں گے؟ الذین یرثون الفردوس, یہ لوگ فردوس کے وارث ہوں گے. فردوس کا معنی ہے سرسبز وادی, گرین ویلی, جس میں پھل اور پھول بہت زیادہ لگے ہوں اور درختوں کی کثرت ہو, اس کے اندر پھلوں کی کثرت ہو, پھولوں کی کثرت ہو. ایک واقعہ ہم یہاں ذکر کریں گے, سیدنا حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ ربیع بنت نظر کا بیٹا حارثہ بن سراقہ بدر کے دن ایک غیبی تیر سے شہید ہو گیا. تو ربیع آئیں اور بولیں, اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, آپ مجھے بتائیے کہ میرا بیٹا حارثہ کس حالت میں ہے, اگر وہ اچھی حالت میں ہے تو میں صبر کروں گی, اور اگر وہ کسی دوسری حالت میں ہے, پریشانی میں ہے, تو میں اس کے لیے دعا کروں گی. تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جنت کے باغوں میں سے ایک عمدہ باغ میں ہے تمہارا بیٹا, اور وہ جنت الفردوس میں ہے. جنت الفردوس میں ہے, جو جنت کے بیچ میں ہے اور بلند مقام پر ہے. اسی لیے حدیث میں آتا ہے کہ جب آپ دعا مانگیں تو جنت الفردوس کی دعا مانگیں, اللہم انی اسألک الجنت الفردوس, اے اللہ میں تجھ سے جنت الفردوس کا سوال کرتا ہوں. یہ باتیں, یہ تھوڑی سی باتیں تھیں, اور اگر آپ چاہیں تو اس موضوع کو بڑھانے کے لیے سورہ بقرہ کی جو شروع کی آیتیں ہیں وہ وہاں تک آپ لے لیں, جس میں 6 چیزوں پر ایمان لانے کا ذکر ہے, کہ الذین یؤمنون بالغیب, غیب پر ایمان رکھتے ہیں 6 چیزوں پر, پھر اس کے بعد نماز قائم کرتے ہیں, جو اللہ نے مال دیا ہے اسے خرچ کرتے ہیں, غیب پر ایمان رکھتے ہیں. تو یہ لوگ اولائک علی ھدی من ربہم اولائک ھم المفلحون, یہی لوگ اپنے رب کی جانب سے ہدایت پر ہیں اور یہی لوگ کامیاب ہیں. تو میرے بھائیو, سورۃ المؤمنون کی روشنی میں اور کچھ ابھی اخیر میں سورہ بقرہ کی ابتدائی آیتوں کی روشنی میں نے گفتگو کی کہ کامیاب, اصلی کامیابی کیا ہے. اصلی کامیابی اس شخص کے لیے ہے جو جہنم سے ہٹا دیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا, اور اسی کے ساتھ ساتھ جب آپ آخرت کی کامیابی کی طرف بڑھیں گے تو اللہ تبارک و تعالی یقینی طور پر دنیا میں بھی آپ کو خوشحالی عطا کرے گا, آپ سرسبز اور شاداب رہیں گے. آخرت کی کامیابی کی طرف قدم بڑھائیں گے تو یقینی طور پر آپ دنیا میں بھی کامیاب ہوں گے, سونے پر سہاگا ہوگا. وقت زیادہ ہو رہا ہے, اللہ سے دعا کرتا ہوں اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں اور آپ تمام بھائیوں کو اور اسلامی ماؤں اور بہنوں کو کامیابی کی طرف قدم بڑھانے کی توفیق عطا فرمائے, اور جو ناکامیوں کا سامنا کر رہے ہیں انہیں بھی قرآن مقدس سے جوڑ دے, قرآن کریم کی تلاوت کرنے کی, نمازوں کی پابندی کرنے کی, اور تمام اخلاقیات کی چیزوں کو اپنانے کی, برائیوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.